औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक अस्तगफार ऑफिशियल चैनल, आपका अपना चैनल। दोस्तों, बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का, आपकी इनायतों का। अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफार ऑफिशियल चैनल का सफ़र माशाल्लाह बहुत बरकतों के साथ जारी और सारी है। दोस्तों, वीडियो का आगाज़ हमेशा की तरह हमारे प्यारे आका जान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक से करते हैं। आप सब भी मेरे साथ मिलकर एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आली मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह, आप पर और मुझ पर अल्लाह की 10 रहमतें नाजिल हो चुकी हैं। दोस्तों, आज भी बहुत प्यारी सी मिरेकल स्टोरी हमारी एक बहुत प्यारी सी माशाल्लाह जो अपना इस्लामिक चैनल चलाती हैं सादिया अहमद, जब उन्होंने अस्तगफिरुल्लाह की स्टोरी शेयर की थी तो उसको देखने के बाद बहुत सारे लोगों ने जो कि बे औलाद थे उसी तरीके से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा और अल्लाह ताला ने उनको साहिब औलाद कर दिया। बहुत प्यारी सी कहानी, हम सब के लिए बहुत मोटिवेशनल कहानी। दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट जो कि मैं हमेशा करती हूँ, अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया कीजिए, और अगर पहले से अल्हम्दुलिल्लाह फॉलो कर रहे हैं तो हर वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि इस तरीके से हमारी वीडियो को बूस्ट मिलता है और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचती है। और हो सकता है आपके एक शेयर से जिसके पास भी ये वीडियो पहुँचे, हो सकता है उसे अस्तगफिरुल्लाह की बहुत ज़रूरत हो और ये उसके लिए मोटिवेशन बन जाए और आपकी और मेरे लिए सदका जारिया। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। एक बे औलाद जोड़ा जो कई अरसे से औलाद के लिए तमन्ना रखते थे दिल में, जगह जगह घूम घूम के थक चुके थे, हर जगह इलाज करवाया, सारे टोने टोटके सब कुछ कर चुके थे। वो बताते हैं कि डॉक्टर ने जब आखिरी दफ़ा फाइल उनके हाथ में थमाई और उन्हें कह दिया कि आप मेहरबानी करके दोबारा तशरीफ़ नहीं लाइएगा, क्योंकि हम जो ट्रीटमेंट अपनी तरफ से कर चुके थे वो हम सब कर चुके हैं। अब हमें कोई भी उम्मीद या आपको कोई उम्मीद नहीं दिला सकते या कोई बेहतरी के चांस हमें नज़र नहीं आ रहे। ये दोनों बहुत दिल बर्दाश्त होकर घर वापस आ गए। जो औरत थी वो पूरे रास्ते रोती रहीं और जो उनके हस्बैंड थे उनको तसल्ली देते रहे। फिर ये बताते हैं कि उन्हें किसी ने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने के बारे में बताया, हज़रत इमाम हुसैन का वाक़या, कि किस तरीके से उनके पास एक बे औलाद मर्द और औरत आए थे, शायद एक मर्द आए थे, मुझे सही कंफर्म नहीं, माजरत। तो फिर उन्होंने जो है उन्हें अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने का बताया था और उन्होंने कहा था ये कुरान से साबित है कि जो अस्तगफिरुल्लाह पढ़ेगा वो अल्लाह पाक उसको औलाद से नवाज देगा। और फिर अल्लाह ताला ने उनको, उस जोड़े को बेटों से नवाज दिया। माशाल्लाह, उनकी नस्ल में 9 बेटे हुए थे अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने की बरकत से। माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह। इसी तरीके से किसी ने उनको मोटिवेट किया अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने के लिए और उन्होंने बहुत ज़्यादा, जिसे कहते हैं ना, यकीन, दिलजमई के साथ, ज़ाहिर है जब इंसान हर तरफ से यानी बेबस हो जाता है, जब उसको कुछ नहीं सहारा मिल रहा होता, तो कहते हैं डूबते को तिनका का सहारा। बिल्कुल इसी तरह इन लोगों ने जैसे अपना मरना जीना, उठना बैठना, ये कहते हैं कि बस हमने अस्तगफिरुल्लाह को बना लिया था। हर सांस के साथ अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा। वो कहते हैं कि यानी घर में उन्होंने इसके स्टिकर्स तक लगा दिए अस्तगफिरुल्लाह के, कि कहीं हम पढ़ना मिस ना कर दें। वो कहते हैं इतना पढ़ा, लातादाद पढ़ा, यानी उन्होंने तो कोई तादाद भी मुतय्यन नहीं की। कहते हैं हज़ारों से पढ़ लिया करते थे ये लोग एक दिन में। और दोनों मियाँ बीवी ने कोशिश करी, लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती ये है कि हमारे यहाँ मर्द हजरात इसमें बहुत कम ताउन करते हैं, लेकिन माशाल्लाह यहाँ दोनों मियाँ बीवी ने बहुत यकीन के साथ पढ़ा। और बिल आखिर वो कहते हैं कि वो दिन भी आ गया जिसकी उन्हें तमन्ना थी। वो बताती हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह उनकी रिपोर्ट्स जो थी प्रेगनेंसी की वो पॉजिटिव आई थी। दोनों मियाँ बीवी का खुशी से यानी बुरा हाल था, कह रहे हैं हम बेहाल हुए हुए तो खुशी की हमने बेहद अल्लाह का शुक्र अदा किया। वो बताते हैं कि हमने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना नहीं छोड़ा, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ के हम सेहतमंद ज़िंदगी वाली औलाद की अल्लाह पाक से दुआएं मांगते रहे।
وہ کہتے ہیں 9th منتھ تک بھی ہم نے استغفراللہ کی یہی روٹین رکھی، اور الحمدللہ جس طرح اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا ہے، جو کثرت سے استغفار پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بیٹوں سے نواز دیتا ہے۔ کہتے ہیں ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت پیارا، بہت خوبصورت، صحت مند، پیارا سا ہمیں زندگی والا بیٹا عطا کیا۔ کہتے ہیں ہم بے حد اللہ پاک کے شکر گزار تھے۔ وہ کہتے ہیں نہ صرف یہ کہ ہمیں اولاد کے لیے، یعنی ہماری اولاد کی دعا قبول ہوئی تھی، لیکن جو زندگی کے ہمارے جو معاشی معاملات تھے نا، وہ کہتے ہیں اس میں بے انتہا برکت ہو گئی تھی۔ میرے شوہر کے کام میں بے انتہا برکت تھی، یعنی رزق، روزی، مال سب کے دروازے کھلے ہوئے تھے۔ وہ کہتے ہیں الحمدللہ کچھ ٹائم اور گزرا اور جو بیٹا ہے وہ 1.5 سال کا ہو گیا ماشاءاللہ۔ وہ کہتے ہیں جب بیٹا 1.5 سال کا ہو گیا تو مجھے پھر خواہش ہوئی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور اولاد سے یعنی نواز دے، ایک اور بیٹے سے نواز دے۔ پھر وہ کہتی ہیں میں نے اپنے شوہر سے بات کری، اور ہم دونوں میاں بیوی نے بالکل اسی پیٹرن پر، جس طرح ہم نے پہلے پڑھا تھا استغفراللہ، بالکل اسی طریقے سے چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے استغفراللہ پڑھنا شروع کر دیا۔ استغفراللہ کے سٹیکر جو تھے وہ ہر جگہ لگا دیے، ایون وہ کہتی ہے اپنی گاڑی میں بھی ہم نے استغفراللہ کے سٹیکر لگائے تھے تاکہ ہم گاڑی میں بیٹھ کر بھی مس نہ کر سکیں استغفراللہ پڑھنے کو۔ اور وہ کہتے ہیں ہم پڑھتے رہے دونوں میاں بیوی الحمدللہ۔ 3 مہینے بعد ہمیں دوبارہ خوشخبری ملی اولاد کی۔ کہتی ہیں ہم بے حد خوش تھے، اور پھر ہم نے استغفراللہ پڑھا، اور الحمدللہ اللہ رب العزت نے ہمیں دوسرے بیٹے سے بھی نواز دیا۔ اللہ کا بے حد شکر ہے۔ کہاں تو ایک اولاد کے لیے بھی ڈاکٹروں نے واپس کر دی تھی ان کی فائل، اور ان کو بالکل مایوس کر دیا تھا کہ آپ کی اولاد نہیں ہو سکتی، میڈیکل سائنس میں اس کا کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے۔ جہاں میڈیکل سائنس فیل ہو جاتی ہے وہاں میرے رب تعالیٰ کا معجزہ ہوتا ہے۔ استغفراللہ کی برکت سے الحمدللہ ماشاءاللہ ان کے 2 بیٹے ہیں۔ وہ کہتی ہیں میرے بیٹے ماشاءاللہ بے حد خوبصورت، بہت پیارے سے ہیں، اللہ پاک صحت تندرستی عطا کرے ان کی اولاد کو۔ پھر وہ بتاتی ہیں کہ اسی طرح کچھ وقت اور گزرا، میرا دوسرا بیٹا بھی 2 سال کا ہو گیا، اور مجھے بیٹی کی بے حد خواہش تھی، میری بہت تمنا تھی کہ اللہ پاک مجھے بیٹی سے بھی نوازے۔ اور کہتی ہیں پھر اس مرتبہ ہم لوگوں نے اس نیت سے پڑھا کہ اللہ پاک ہمیں بیٹی کی رحمت سے نواز دے، بالکل اسی پیٹرن پہ جس طرح ہم پہلے پڑھتے آئے تھے۔ اور وہ کہتی ہیں کہ الحمدللہ اس بار بھی ہمارے رب نے ہمیں مایوس نہیں کرا، ہمارے یہاں پھر خوشخبری تھی، اور اللہ پاک کا بے حد شکر، کرم، احسان ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں بیٹی بھی عطا کری، بہت پیاری سی بیٹی عطا کری، صحت مند ماشاءاللہ۔ اور میرے تینوں بچے بے حد خوبصورت اور ماشاءاللہ صحت مند ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ یہ سب کچھ استغفراللہ کا معجزہ ہے۔ جب آپ دنیاوی طور پہ مایوس ہو چکے ہوں، بظاہر کوئی آپ کو اسباب ایسے نظر نہیں آ رہے ہوں جس سے آپ کو یہ تسلی مل رہی ہو کہ آپ کا کام ہو جائے گا، جب سب کچھ ناممکن ہو، جب کچھ راستہ نظر نہیں آ رہا ہو، ایسے وقت میں اپنے رب پہ بھروسہ رکھنا، یقین رکھنا کہ میرا رب تو سب کچھ کر سکتا ہے، جب میرے رب نے کہا ہے تو ہر شے ممکن ہو سکتی ہے، اور وہی ناممکنات میں سے ممکنات کو نکالنے والا ہے۔ کہ یہ میرے کیس میں بالکل اسی طرح ہوا، اور جو بھی بے اولاد ہیں، جو بھی اولاد کی خواہش مند ہیں، جنہیں ڈاکٹروں نے مایوس کر دیا ہے، وہ اللہ کی رحمت سے بالکل مایوس نہ ہوں۔ وہ میرا کیس دیکھ لیں کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے مجھے 3 اولادوں سے نواز دیا، یعنی ماشاءاللہ 2 بیٹے اور 1 بیٹی۔ وہ کہتی ہیں کہ استغفراللہ کو آپ نے بالکل نہیں چھوڑنا، یہ نہ صرف آپ کو اولاد سے نوازے گا، آپ کی دعائیں قبول کرے گا، بلکہ جو دوسرے آپ کے چھوٹے موٹے معاملات ہوتے ہیں نا زندگی کے، وہ خود ہی سدھر جائیں گے، یعنی آپ کو ان کی طرف دھیان بھی نہیں جائے گا، اور وہ خود سدھرتے ہی آپ کے معاملات خود ہی ٹھیک ہوتے چل جائیں گے، آپ کو خود بھی اندازہ نہیں ہوگا، آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا، آپ کے مرتبے میں اضافہ ہوگا، آپ کے رزق میں، آپ کی روزی میں اضافہ ہوگا، آپ کو معاشی معاملات اتنے آسانی سے حل ہو جائیں گے کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے، رزق آپ کے پر فراوانی کے ساتھ برسے گا۔ تو دوستوں آج کی یہ پیاری سی میریکل اسٹوری سننے کے بعد مجھے بہت زیادہ یقین ہے، اللہ پر یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی آپ کے اور میرے جو بھی مسائل ہیں استغفراللہ کی برکت سے انشاءاللہ ضرور بالضرور اللہ رب العزت حل بھی فرمائے گا، اور بہترین حل فرمائے گا، اور وہاں سے راستے کھولے گا جہاں ہم سب کا گمان تک نہیں پہنچ پاتا،
جو کہ اللہ کا وعدہ ہے۔ دوستوں استغفر اللہ کی بے حد آپ نے کثرت کرنی ہے۔ دوستوں امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو یقیناً بے حد پسند آئے گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور بہت پیاری سی میریکل اسٹوری کے ساتھ۔ اپنا بے حد خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔